बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अब्दुर्रहमान खान और आपको AR खान ऑफिशियल के प्लेटफॉर्म से खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, तहरीक इंसाफ पार्टी सेक्रेटेरिएट में काम करने वाले मुलाजमीन की तनख्वाहों पर 50% का कट क्यों लगा रही है? क्यों तहरीक इंसाफ के पार्टी दफातर में काम करने वाले मुलाजमीन को 5 माह से तनख्वाहें नहीं अदा की गई? अब PTI का माली बहरान कितना संगीन है, इस बहरान की वजूहात क्या हैं, और इन पार्टी सेक्रेटेरिएट के अंदर कितने मुलाजमीन काम करते हैं और इनकी तनख्वाहें माहाना कितनी बनती हैं, इसका बजट कितना है। आज के इस व्लॉग में हम इन चंद बुनियादी नुकात पर हम बात करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक तहरीक इंसाफ के पार्टी सेक्रेटेरिएट में काम करने वाले मुलाजमीन की जानिब से ये शिकायत सामने आ रही हैं कि पार्टी क़यादत की जानिब से उन्हें ये इन्फॉर्म किया गया है कि माली मुश्किलात के बाइस तहरीक इंसाफ तमाम मुलाजमीन की तनख्वाहों पर 50% का कट लगा रही है। और बात सिर्फ 50% के कट की नहीं है, बल्कि गुज़श्ता 5 माह से पार्टी ने दफातर में काम करने वाले मुलाजमीन की तनख्वाहें अदा नहीं की। और ये जो मुलाजमीन हैं, ये लाहौर और इस्लामाबाद के पार्टी दफातर के अंदर काम करते हैं और इनकी तादाद तकरीबन 25 से 28 है। और अगर इनकी तनख्वाहों की बात की जाए तो ये तकरीबन 30,000 से लेकर 2 लाख रुपए तनख्वाह वसूल करते हैं। और इनमें से जो बड़ी तादाद है वो छोटे मुलाजमीन की है जो मामूली तनख्वाहों पर काम करते हैं। यानी कि जो 2 लाख रुपया तनख्वाह लेने वाले मुलाजमीन हैं उनकी तादाद ना होने के बराबर, ये बहुत कम है। और अगर हम माहाना तनख्वाहों की बात करें तो ये तकरीबन 40 लाख रुपए से ज़ायद रकम बनती है जो इनको अदा की जाती है। मगर एक बड़े अफसोस की बात है कि एक तो तनख्वाहों पर कट लग रहा है और दूसरी जानिब वो तनख्वाहें पिछले 5 माह से अदा नहीं की गई। अब ये जो मुलाजमीन हैं ये क्या काम करते हैं? ये बुनियादी तौर पर पार्टी के अकाउंट्स को देखते हैं, मीडिया मॉनिटरिंग के मामलात को देखते हैं, जो दफातर के इंतज़ामी अमूर हैं ये उनको हैंडल करते हैं। इमरान खान साहब की जानिब से कुछ इंस्ट्रक्शंस दी गई थी पार्टी फंडिंग को अरेंज करने के हवाले से, और खान साहब ने एक मैसेज कम्युनिकेट किया था तमाम MPAs को, MNAs को, कि फ़ी कस वो 2,40,000 रुपए की रकम वो सालाना तौर पर पार्टी फंड के अंदर देंगे ताकि इन मुलाजमीन की तनख्वाहें अदा की जाएं। मगर प्रैक्टिकली इमरान खान साहब की इस कॉल के ऊपर पार्टी क़यादत ने अमल दरामद नहीं किया। रिपोर्ट के अंदर डॉन ने इंकशाफ किया है कि रऊफ़ हसन साहब ने कुछ कोशिश की और 1-2 मरतबा वो तनख्वाहों को अरेंज करने में कामयाब हुए, मगर पिछले 5 माह से तनख्वाहें नहीं मिली। जो वर्कर्स यहाँ पे काम कर रहे हैं एम्प्लॉयर्स की फॉर्म में, वो ये कहते हैं कि उनको गिरफ्तार किया गया। जब क्रैकडाउन हुआ पार्टी सेक्रेटेरिएट पर, वो जेलों में चले गए और उस वक्त से पार्टी क़यादत ने उनकी तनख्वाहें नहीं दी। यानी कि मुश्किल वक्त के अंदर तो पार्टी सरपरस्ती करती है, मगर तहरीक इंसाफ ने ऐसा नहीं किया। अब जब ये तजवीज़ सामने आई है तो फिर बहुत सारे सवालात उठ रहे हैं। सवालात ये उठ रहे हैं कि तहरीक इंसाफ पाकिस्तान के अंदर ही क्लेम करती है कि वो सबसे बड़ी पार्टी है, पार्टी फंडिंग के हवाले से एक बड़ी तादाद तहरीक इंसाफ को डोनेशंस देती है, गैर मुल्की पाकिस्तानी ओवरसीज डॉलर्स में, पाउंड्स के अंदर वो पार्टी को फंड करते हैं। और तहरीक इंसाफ ही वो जमात है जिसके ऊपर पॉलिटिकल फंडिंग और ममनुआ फंडिंग के हवाले से बहुत सारे इल्ज़ामात लगे, मुकदमात चले, और तहरीक इंसाफ उनकी मनी ट्रेल भी बताती रही बाकायदा तौर पर। मगर एक ऐसी पॉलिटिकल पार्टी जिसको अमीर तरीन पॉलिटिकल पार्टी समझा जाता है, वो पार्टी अब तनख्वाहें देने से कासिर है। अब पार्टी का भी एक पॉइंट ऑफ व्यू है। पार्टी ये क्लेम करती है कि जनाब उसके अकाउंट फ्रीज कर दिए गए हैं और उसके डोनर्स को डराया जाता है, क्रैकडाउन किया जाता है,
تو جس کی وجہ سے وہ ابھی اپنی آپریشنل کاسٹ پے نہیں کر سکتے۔ مگر دوسری جانب ایک اور نقطہ نظر بھی ہے، وہ پارٹی کے اندر شیر افضل مروت جیسے لوگ بھی ہیں جو کہتے ہیں کہ آپ وکلاء کو کروڑوں روپے کی تنخواہیں ادا کر رہے ہیں، لیکن آپ وکلاء کو تو دے رہے ہیں، اور وہ وکلاء تحریک انصاف کا جھنڈا بھی انہوں نے پہنا ہوا ہے، لیکن وہ فری آف کاسٹ کیسز نہیں لڑ رہے عمران خان صاحب کے، اور دوسری جانب آپ ورکرز کو سیلریز پے نہیں کر رہے۔ اب کیا تحریک انصاف کا جو مالی بحران ہے، یہ جو کرائسس ہے فائنینشیل، یہ ریئلسٹک ہے، یہ آپٹمسٹک ہے؟ ایک بڑی تنقید یہ ہو رہی ہے کہ یہ خبر تحریک انصاف کے امیج کے لیے بہت نیگیٹو ہے۔ جو پارٹی اپنے امپلائرز کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتی، اپنی کمٹمنٹس کو فلفل نہیں کر سکتی، وہ ملک کے اندر انصاف کو کیسے انشور کرے گی؟ یعنی کانٹرڈکشنز ہیں۔ ایک طرف اراکین قومی اسمبلی کی، صوبائی اسمبلی کی تنخواہیں ان میں 200% کا اضافہ ہو رہا ہے۔ جو ایم این اے 2 لاکھ روپے تنخواہ لیتے تھے وہ اب 5 لاکھ روپے تنخواہ وصول کر رہے ہیں۔ جو ایم پی اے پنجاب کے اندر 76,000 روپے تنخواہ لیتا تھا وہ اب 4 لاکھ روپے سے زائد تنخواہ وصول کر رہا ہے۔ تو ایم پی ایس ایم این ایس کے لیے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے کہ وہ ان کی اپنی تنخواہیں تو اس ریشو سے بڑھ رہی ہیں، لیکن وہ اپنی پارٹی سیکریٹریٹ کے اندر کام کرنے والے ملازمین کی تنخواہوں کے اوپر نہ صرف کٹ لگا رہے ہیں بلکہ 5 مہینے سے انہوں نے وہ تنخواہیں ادا نہیں کی۔ اب شیخ وقاص اکرم صاحب کی بھی اسٹیٹمنٹ پبلش ہوئی، انہوں نے کہا کہ ہاں جی یہ سمری آئی تھی اور اس کی انہوں نے باقاعدہ طور پر مخالفت بھی کی ہے، وہ یہ رائے کا اظہار بھی کر رہے ہیں کہ وہ اس معاملے کو سیٹل کر لیں گے۔ بٹ سٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے تحریک انصاف کے اندر خوشحالی کا تعلق صرف جہانگیر ترین کی اے ٹی ایم کے ساتھ نہیں تھا، علیم خان کی اے ٹی ایم کے ساتھ نہیں تھا۔ تحریک انصاف کے اندر بڑے امیر کبیر لوگ رہتے ہیں اور ان کے لیے ماہانہ طور پر 40 لاکھ روپے کی رقم ادا کرنا کوئی بہت بڑی ڈیل نہیں ہے۔ پی ٹی آئی اگر ایم پی ایس ایم این ایس کو چھوڑ کر پبلکلی اگر عمران خان صاحب کال دیں، کیونکہ میں باقاعدہ طور پر ایسے دوستوں کو جانتا ہوں، لوگوں کو جانتا ہوں جو ڈالرز کے اندر ڈونیشنز دیتے ہیں ماہانہ طور پر، تو اب یہ سوال اٹھ رہا ہے کہ وہ جو اوورسیز پاکستانی یہ جو احتجاجی تحریک ہے اس کے لیے فنڈنگ دیتے ہیں، جلسوں کے لیے دیتے ہیں، تو وہ فنڈنگ کہاں جا رہی ہے؟ کیونکہ اس کا بھی آڈٹ ہونا چاہیے۔ جو اتنا بڑا مالی کرائسس کریٹ ہو گیا ہے کہ آپ 25 سے 28 لوگوں کی سیلریز دینے کے قابل نہیں رہے، تو آخر پیسے جا کر رہے ہیں اور وہ فنڈنگ کہاں پر لگ رہی ہے اور اس کے لیے جواب دہ کون ہے؟ تو یہ ایک بہت بڑا لاس ہے، ایک امیج کے لیے بھی ہے، انسانی حقوق کے حوالے سے بھی ہے، ایکسپلوٹیشن کے حوالے سے بھی ہے، کہ تحریک انصاف کو کم سے کم اپنے ورکرز کے ساتھ انصاف کرنا چاہیے، اپنی اس کمٹمنٹ کو فلفل کرنا چاہیے۔ اور میرا خیال ہے کہ اگر پولیٹیکلی عمران خان صاحب تحریک انصاف کے ورکرز کو، کارکنوں کو اگر یہ آرڈر کر دیں کہ آپ نے فنڈنگ کرنی ہے اور یہ تنخواہیں ادا کرنی ہے، تو میرا خیال ہے کہ اس کے لیے کسی ایک لیڈر کو کہنے کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی۔ جو عام ورکرز ہیں وہ چندے کے ذریعے، ڈونیشنز کے ذریعے اس ساری چیز کو مینیج کر سکتے ہیں۔ بٹ سٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے اگین ایک پولیٹیکل پارٹی اگر اپنے اکاؤنٹس کو مینیج کرنے میں اتنی پور ثابت ہو رہی ہے تو آگے چیزوں کو اور معاملات کو کیسے چلائے گی؟ کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ آرٹیفیشل کرائسس ہے اور اس کرائسس کی وجہ جو ہے وہ رؤف حسن جیسے لوگ ہیں، جس میں کہ فواد چودھری جیسے لوگ کہتے ہیں کہ لاکھوں روپیہ ان کو ماہانہ تنخواہیں ادا کی جاتی ہیں اور وہ لوگ پارٹی کو لوٹ کر کھا گئے، اور بڑے بڑے وکیلوں کے نام لیے جاتے ہیں۔ لیکن ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے اس چیز کو مینیج کرنا چاہیے کہ سب سے پہلے کم سے کم جو کمزور ترین طبقہ ہے، کیونکہ عمران خان صاحب وہ شخصیت ہیں کہ جو کرونا کے زمانے میں بھی اپنی سٹیٹمنٹس دیتے تھے، اپنی پالیسیز کو انشور کرتے تھے، قرضے دیتے تھے ملٹی نیشنل کمپنیز کو کہ آپ اپنے امپلائرز کو نکالیں مت، ان کی سیلریز پہ کٹ مت لگائیں، آپ انٹرسٹ فری لون لے لیں جو کہ اگلے 6 ماہ کے بعد آپ ادا کر دیجیے گا۔ تو عمران خان صاحب تو ورکرز فرینڈلی تھے، تو یہ جو خبر تحریک انصاف کے لیے آ رہی ہے بڑی افسوسناک ہے۔ اور ایک ایسا لیڈر جو خود جیل میں موجود ہے، جس کے اوپر ماہانہ خرچہ جو ایکسپینس ہے وہ تقریباً 7 لاکھ روپے اس کی کچن کے اوپر آ رہا ہے۔ تو عمران خان اور ان کی اہلیہ 2 افراد کا اگر خرچہ کچن کا 7 لاکھ روپے ہے، تو یہاں تو 25 سے 30 افراد ہیں، اور یہ جو 25 سے 28
افراد ہیں، افراد نہیں بلکہ خاندان ہے، اور ان کی جو ٹوٹل کاسٹ ہے وہ 40 لاکھ روپے ہے، تو کوئی بہت بڑی ڈیل نہیں ہے تحریک انصاف کے لیے. تو اسٹل ایٹ دی اینڈ آف دی ڈے ان کو فنڈز مینیج کرنے چاہیے. تحریک انصاف کے لوگوں کو یہ ان کے امیج کے لیے بہت ضروری ہے کہ وہ ان معاملات کو ہینڈل کریں. اپنا فیڈ بیک مجھے ضرور دیجیے گا. میرے یوٹیوب چینل AR خان آفیشیل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.